رہا نہ حلقہ صوفی میں سوز مشتاق، رہا نہ حلقہ صوفی میں سوز مشتاقی، فسائے ہائے کرامت رہ گئے باقی. اقبال کہہ رہے ہیں کہ اب صوفیوں میں عشق کی باتیں نہیں رہیں اور اب صرف کرامات رہ گئی ہیں، وہ صرف کرامات کی باتیں کرتے ہیں صوفی لوگ. شکریہ.